शाम हो गई थी। ज़मरान को उसके कमरे में छोड़ा। मुनीर सफदर को हुक्म देता अपने कमरे में गुम हो गया। ऐसा ही हो रहा था जब से वो उसके घर आया था। इसे अच्छी तालीम दे रहा था, लिख पढ़ा रहा था, लेकिन रात में वो उसे अंधेरे कमरे में बंद कर देता। मकसद सिर्फ ये था कि वो अपने हर डर को ख़त्म कर सके, इसलिए लड़ सके। वो रोता था, बिलखता था, अपने माँ बाप को याद करता था। वो हर बार यही कहता था कि तेरे माँ बाप बुरे लोग थे, मैंने इनको ख़त्म करके दुनिया पर एहसान किया। वो कमरे में नहीं जाना चाहता था, लेकिन वो इसे वहीं कैद रखता था। वो इसे बेहिस बनाना चाहता था, और तब ही बन पाता जब वो अपने हर डर से लड़ सकता था। ज़मरान ने भी इसे मायूस नहीं किया था। एक दिन ऐसा आया कि इसने अंधेरे को हराना सीख लिया। फिर इसे बुलडॉग्स से भी बहुत डर लगता था, इसने इसे मारना सीख लिया। इसे गोली की आवाज़ से डर लगता था, इसने गोली से अपना फेवरेट कुत्ता मारा। और अपनी पसंदीदा चीज़ें मारकर, वो अपनी ख्वाहिशात को मारकर दिन ब दिन बेहिस होता जा रहा था। सिर्फ एक डर था इसे, और वो था मुनीर का डर। और 21 साल का हो चुका था और आज भी भौंक करता था तो ज़मरान डर जाता था। इससे इसके अल्फाज अभी भी याद थे। देखा ना तेरे माँ बाप का क्या हाल किया, मेरे साथ दगा कर रहे थे, तो तेरा इससे भी बदतर करूँगा। बचपन के अल्फाज और वो डर इसके जहन में बैठ गए, और फिर वो आखिरी डर भी ख़त्म हो गया। इसने अपने हाथों से मुनीर को कत्ल कर दिया, और ना सिर्फ अपना डर ख़त्म किया बल्कि अपने सारे बदले भी ले लिए। वो आखिरी दिन था ज़मरान का, और इसके बाद तायशा ने जन्म लिया। इसकी सारी टीम अब इसके अंडर थी। इसे बेहिस बनाया गया था और बेहिस बन गया था। इस दुनिया में इंसाफ नहीं था, इंसाफ करने वाला सिर्फ मरता है। बस यही बात इसके जहन में थी, और वो इसी के नक्शो कदम पर चलता रहता। अगर इसे अबीहा ना मिलती, बल्कि इसे अबीहा की शक्ल में एक रास्ता मिला था। वो सोच चुका था बहुत जल्द सब छोड़ देगा, और अबीहा से प्यार नहीं इश्क करता था, और इसी के लिए वो सोच चुका था वो सब छोड़ देगा। लेकिन बुराई कहाँ छोड़ी जाती है। आपका माजी आपके साथ चिपका रहता है, और दुनिया की कोई ताकत अलग नहीं कर सकती। अस्सलाम वालेकुम। वो घर आया तो नूर सामने ही सजी समरी इसका इंतज़ार कर रही थी। यह भी शादिल का हुक्म था कि जब घर आए तो वो सजी समरी मिले। वो उससे हिदायत पर तब से अमल कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसा रहे दिन? इसके कंधे के हल्के में लिए वो सोफे पर आकर बैठा। आपका इंतज़ार करते करते कटा गया। इसने भी इसके कंधे पर सर रखकर जवाब दिया। वो दोनों अब इतनी मोहब्बत तो कायम हो ही चुकी थी इन दोनों में। अरे हाँ, आज कोई लड़की आई थी, मैंने नाम नहीं पूछा, उसने बताया नहीं। कह रही थी अपने कमरे में हूँ, जब आप आए तो आपसे कहूँ कि आप इनसे आकर मिल ले। अचानक से याद आया आज सुबह एक लड़की आई थी। सारे दिन कामों में वो इतना उलझी रही कि याद ही नहीं रहा। खान सामा भी छुट्टी पर था, इसलिए खाना भी इसे ही बनाना पड़ा। नाम क्यों नहीं पूछा? इससे लग होकर इसने पूछा। वो मुझे याद नहीं रहा। दुपट्टे को किनारे को लपेटती वो शादिल को इतनी प्यारी लगी कि इसकी क्लास लेने का इरादा तर्क कर दिया। चलो कोई बात नहीं, ये बताओ किस रूम में है? इसे रिलैक्स करता है इसने अपने पैंट के हाथ लगी ये पिस्टल को यकीनी बनाया। वो इस कमरे में ऊपर छत पर जिस कमरे में इशारा किया, वो एकदम तो शादिल शॉक हुआ। इस कमरे में इसने कंफर्म करने को हैरत से पूछा, क्योंकि वो कमरा तो अबीहा का था। इसी कमरे में। ठीक है, मैं आता हूँ। वो दूसरे को भी बात सुने बगैर 3 डग में सीढ़ियों को फासला तय करता अंदर जाने से पहले कमरे को नॉक करना नहीं भूला। जो अभी नींद से उठी थी, अपने आप को बेहतर महसूस कर रही थी, खटके की आवाज़ पर चौंकी। मुड़कर देखा तो सामने शादिल खड़ा था। अबीहा वो बेयकीनी और खुशी के मिले जुले तासुरात समेत आगे बढ़ा। आगे बढ़ने से पहले इसने लाइट ऑन कर दी थी, क्योंकि शाम होने की वजह से कमरे में वाज़ेह अंधेरा था। इसके बेड के करीब आने से पहले इसने सर से पर हाथ फेरा और फिर हाथ पकड़कर करीब ही बैठ गया, यूं जैसे इसके होने का मुसलसल खुद पर यकीन कर रहा हो। अबीहा कहाँ चली गई थी तुम? कौन ले गया था तुम्हें? मुझे बताओ। वो इसका हाथ थामे से पूछ रहा था। अबीहा सब सुन रही थी, लेकिन यूं जैसे इसे किसी की कुव्वत गवाही छीन ली हो। आज इसने काफ़ी देर बाद शादिल के मुंह से मेरी गुड़िया सुना था। अपनायत का एहसास था या क्या वो इसके कंधे से लगकर फूट फूट कर रो दी। इस वक्त इसे कुछ याद नहीं था शादिल भी इसके साथ कितना बुरा कर चुका है। इसे इस वक्त सिर्फ इतना पता था इसे किसी के सहारे की ज़रूरत है। अभी हाँ बस भी करो। पहले तो शादिल के उन्होंने दिया, लेकिन जब वो कितनी देर होती रही तो इसे चुप कराने लगा। इसने मेरे साथ बहुत बुरा किया शाही, तुम्हारी गुड़िया को तोड़ दिया इसने शाही। इससे पहले इसने मेरी जान भरी और फिर तोड़ दिया शाही। मैं कभी माफ़ नहीं करूँगी इसे। इसने बेजान कर दिया तुम्हारी गुड़िया को। वो उसके कंधे से लगी अपने दिल का गुबार आंसू के साथ लफ्ज़ों से भी निकाल रही थी। इसकी बात पर शादिल ने सख्ती से अपनी मुठियाँ भींची। वो इतना जान चुका था कि वो ताशा के पास थी, और अभी कल ही तो इसने इसे कॉल करके बताया था। वो बातों बातों में इसका नंबर ट्रेस करवा चुका था। बस फाइनल राउंड खेलना था, जिस पर शादिल को भरोसा था कि जीत इसी की हो गई। चंदा इधर मेरी तरफ देखो। इसका चेहरा इसने ज़बरदस्ती ऊपर किया और आंसू की वजह से बाल इसके चेहरे पर चिपक गए थे।
कोई नहीं तोड़ सकता मेरी गुड़िया को, जो तोड़ेगा मैं इसे तोड़ दूंगा, इसे इबरत का निशान बना दूंगा। बताओ क्या हुआ है? तुम्हारा शाही जिंदा है अभी? इसके चेहरे को हाथों के प्याले में लिए वो इससे पूछ रहा था। अभी यह सोच में पड़ गई। क्या बताए इसे? इस तरह के इसने इस्तेमाल किया अपने हथियार के लिए, मगर ये बात तो शादिल पहले से ही जानता था, तो बोलने में क्या हर्ज थी। हाँ, इसे बोलकर अपना गुबार निकालना था, जानता तो वो पहले ही था। इसके अंदर से आवाज़ आई, ताशा। बोलते बोलते ही वो फिर फूट फूट कर रो दी। ताशा ने तोड़ दिया तुम्हारी अबीहा को, इसको रेजा रेजा कर दिया। इसने इसके कंधे पर सर रखकर अपने दिल का गुबार निकाला। वो रो रही थी। शादिल गुस्से से अपनी मुठियाँ भींच रहा था। खाना खाएंगे आप? वो भी अभी अबीहा को सुला कर आया था, रिकॉर्डिंग जेब में रखी। जब नूर की आवाज़ पर चौंका। हाँ, ऐसा करो, तुम डाइनिंग टेबल पर सेट करो, मैं आ रहा हूँ। इससे जवाब देता वो सीधा अपने रूम में गया। वहाँ पहुंचकर इसने जेब से रिकॉर्डिंग निकाली। इसके पास ताशा के खिलाफ कोई सबूत ना था। वो चाहता था कि अबीहा ताशा के पास थी, अब वो इससे बेस पर गिरफ्तार कर लेगा इसे। अबीहा का कहना था इसके लिए सबूत के तौर पर काफ़ी था। बहुत जल्द तुम जेल की सराहों के पीछे हो गए ताशा। वो अपनी शातराना तबीयत पर हंसते हुए इसकी रिकॉर्डिंग सेफ में रखने लगा और बाहर आ गया। वो तोड़ फोड़ कर थक हार कर बैठा था जब दरवाजे पर बेल हुई। वो इतना टूट चुका था कि फ़िलहाल किसी से मिलना भी नहीं चाहता था, फिर भी मिलना तो था। हाँ बोलो फरीद। सर, वो एसपी ने हमारे एरिया को ट्रेस कर लिया है, कुछ देर में वो पहुंचने वाला है, हमें यहाँ से निकलना है। फरीद की बात पर वो चौंका। एसपी ने? इसे कैसे पता चला? गुस्से की तेज़ लहर इसके अंदर दौड़ी। सर, खबर के मुताबिक आप ही कॉल से ट्रेस किया है वजीद का, क्योंकि बात ऐसी थी कि कुछ अजीब सी थी। तो सब जाओ, इस जंग को मैं खुद ही लड़ूंगा। कुछ सोचकर वो पुरसकून हो रहा। लेकिन सर, वो भी कुछ बोलने ही लगा था कि जब ताशा ने इसकी बात बीच में काट दी। मैंने कहा तुम सब जाओ। जी सर। फरीद अब बेचारा क्या कहता, ताबेदारी से सारी लाता अपने अमले को लेकर वहाँ से निकल गया। अब वहाँ सिर्फ पीछे ताशा रह गया। अबीहा वो कमरे में बैठी किताब पढ़ रही थी जब वो इसके कमरे में आया। इसके आने पर इसने एक नज़र इसे देखा और सामने ही सिविल ड्रेस में खड़ा बेहद हैंडसम लग रहा था। लेकिन अबीहा इसके हैंडसम होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इसका दिल तो ज़मरान का शेर था, इसलिए तो इतना सब कुछ होने के बावजूद दिल हमक हमक कर इसके मासूम होने की गवाही देता था। हाँ बोलो शाहू। इसने कहा अब दोबारा वक्त पर थी। ये बात अलग थी कि अब इसका ध्यान इस पर नहीं था। क्या हर वक्त तुम किताबों में सर दिए बैठी रहती हो? चलो उठो, कहीं बाहर आउटिंग पर चलते हैं। इसके हाथ से किताब साइड पर रखते वो इसके हाथ को पकड़कर उठा रहा था। शाहू, मेरा नहीं दिल कर रहा। चलोगी तो दिल करेगा ना। चलो शाबाश, जब से आई हो ऐसे ही बैठी हो। सिर ज़बरदस्ती खींचा तांदी करके वो बाहर ले आया और अबीहा के नाना करने के बावजूद इसे गाड़ी में बिठाकर अब ड्राइविंग कर रहा था। तुमने नूर को क्यों नहीं लिया? वो दोनों अब कदरे सुनसान जगह पर आ गए थे जब अबीहा को ख्याल आया। बस मैं चाहता था कि हम दोनों अकेले टाइम स्पेंड करें। था तो वो पुरस्कून, लेकिन अबीहा को पता नहीं क्यों वो नॉर्मल नहीं लग रहा था। कुछ मशकूक सा अंदाज था इसका। वो साथ होती तो अच्छा होता। बाहर के मनाज़र को देखती वो बोली। सुई अभी भी वहीं अटकी हुई थी। छोड़ो ना ये सब, क्या बातें लेकर बैठ गई हो? इसके बोलने से पहले इसने इसका दूसरा हाथ भी पकड़कर इस पर हथकड़ियाँ लगाकर अपनी सीट की बैग से टिका दिया। अबीहा को खतरे की घंटी बजती महसूस हुई। ये क्या कर रहे हो? अबीहा शॉक्ड से चीखी। सॉरी अबीहा, ये ज़रूरी है। इसे हैरत में छोड़कर इससे गाड़ी स्टार्ट की, जबकि अबीहा चीखती चलाती रह गई। पर वहाँ असर किसे था? हाँ, जो जवाद टीम लेकर पहुंच रहे हैं वो आप फ़ौरन फ़ोन कान से लगाए जवाद से राब्ते में था। यस सर, आई एम प्रॉब्ली देयर। जवाद ने इन्फॉर्म किया। वो अलग गाड़ी में बाकी की पुलिस फोर्स के साथ था। ठीक है फिर, मैं 5 मिनट में पहुंच रहा हूँ। कोशिश करना मेरी गाड़ी के पीछे ही तमाम गाड़ियाँ हों। ओके सर। वो तब से अपने घर के बाहर ऊंची जगह पर बैठा एसपी का इंतज़ार कर रहा था। अपने अंदरूनी घर जिसमें सिर्फ वो रहता था का वो पहले ही आग लगा चुका था। बाहर से सारा सामान इसके बाशिंदे पहले ही उठाकर ले जा चुके थे। वो बिल्कुल अकेला अपनी जंग लड़ने को तैयार था। एक बंदूक हाथ में और 2 पैड्स में फंसी हुई थी। एक चाकू को इसके पेट के नीचे पंडली के साथ लगा था। मुख्तसर ये कि वो थोड़ी सी ही सही आखिरी सांस तक लड़ने को तैयार था। वो अपनी सोचों में गुम था जब से दूर से आती एक गाड़ी दिखाई थी। वो आंखें बंद कर भी पहचान सकता था कि ये एसपी की गाड़ी है। एक मुस्कुराहट इसके लबों को छू गई। तो यानी ये भी अकेला आया है लड़ने को। अपने ख्याल पर खुद को हंसता देख रहा था। अब गाड़ी से निकलकर पैसेंजर सीट का दरवाज़ा खोलकर किसी को बाहर निकाला। ताशा हैरत से बाहर निकलने वाले को देख रहा था और बाहर निकलने वाली हस्ती को देखकर वो यकीनन शॉक्ड हुआ, बल्कि इससे ज़्यादा शॉक्ड वो इसे निकालने जाने के तरीके पर हुआ था। अबीहा, इसके लबों ने हल्की सी सरगोशी की।
कहा, ताशा बाहर निकलो, देखो अपनी जूलियट को कैसे तड़प रही है। अब यहाँ के गर्दन पर चाकू रखता वो चीहा, और ताशा शौक सा सारा मंजर देख रहा था। इसकी मताए हयात, इसकी जिंदगी जो तड़प रही थी। पहले इसने सोचा ये कोई ट्रैप होगा, लेकिन नहीं। अब यहाँ की आंखों से निकलते आंसू इस अपने ख्याल झटकने पर मजबूर कर दिया। बाहर आओ ताशा, वो एक बार फिर दौड़ा, और पास सबको बेबस करने वाला अपनी बीवी के आगे बेबस हो गया। अपने सारे पास से सारी बंदूक निकाल कर वो सिर्फ एक बंदूक ले गया। मेरी बीवी को छोड़ दो एसपी, मुझे कमज़ोर मर्द के ताने देने वाले खुद कितने कमज़ोर निकले। मुझे पकड़ने के लिए एक औरत को हथियार बनाया। वो बंदूक को हाथ में लिए आगे बढ़ा। इरादा यही था कि किसी तरह शादिल के चाकू वाले हाथ पर उंगली मारकर इसे गिरा सके, ताकि अबिहा महफूज हो सके। वो क्या है ना ताशा, तुमने सुना तो होगा, एवरीथिंग इज़ फेयर इन लव एंड वॉर। मैं भी इसे फॉलो करता हूँ। पहले से ज़्यादा और मजबूत इसे इसने अब अबिहा की गर्दन को पकड़ रखा था। इसकी बात पर वो हंसा। देखो, तुम्हारा बदला मुझसे है, अबिहा से नहीं। अब बेवकूफ़ मत बनो और इसे छोड़ दो, मद्दू की तरह लड़ो। मुझे पता है तुम इसे कोई नुकसान नहीं पहुँचाओगे। आफ्टर ऑल वो ना सिर्फ मेरी होने वाली मेरी बीवी है, बल्कि तुम्हारी कज़न भी तो है ना, और तुम एक ज़माने में मोहब्बत करते थे इससे। अब इससे अलग तरीके से ट्रैप कर रहा था, इस तरह के वो अबिहा को छोड़ दे। और तो तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। आओ तो मैं छोटा सा डेमो देता हूँ। कहते साथ ही इसने अबिहा की इशारा के साथ हल्का सा कट लगाया। खून की एक अलग धार बह निकली। ताशा को इसका खून देखकर इसकी तकलीफ आई आंखों की नमी देखकर तड़प ही गया था। फौरन सिलेंडर करता बोला, ठीक है ठीक है, मैं सिलेंडर करता हूँ। फौरन बंदूक को नीचे रखता हुआ बोला। इतने में ही पुलिस के हॉर्न की आवाज़ आई। जवाब अपनी वैन में फोर्स को ले आया था। अबिहा के मुंह पर शादिल का हाथ था, वरना वो ताशा को जरूर रोकती। इसे चीख चीख कर कहती कि मरने दो इसे, लेकिन इस दोगले इंसान के आगे खुद को सिलेंडर मत करो। मगर इसकी आवाज़, इसकी बेबसी इसकी आंखों के साथ ही बह गई। आंखों को मीच कर इसने अपने सामने अपने मगरूर शोहर के गरूर को टूटते देखा। रेस्ट करो इसे। वो बंदूक नीचे रख रुक चुका था, हाथ पीछे सर के साथ बंधे थे। जब शादिल ने जवाद को हुक्म दिया, वो हुक्म की तामील करता इसके पास आया और उसके हाथ में हथकड़ियाँ बांधता इसे वैन तक ले गया। ताशा चाहता तो इस सब को ही आसानी से हैंडल कर सकता, लेकिन वो मजबूर था। आज पहली बार इसकी जान इसकी कमजोरी बन गई थी। शादिल के पास से गुजरते इसने एक गहरी और मुस्कुराती नज़र अबिहा पर डाली, जिसकी आंखों में इसके लिए परेशानी और वाजिया तकलीफ थी। इसकी आंखों में आज इसने पहली बार अपने जख्म की तकलीफ नहीं, बल्कि ताशा के गुरूर टूटने की तकलीफ देखी थी। वो नाम आंखों से इसे देख रही थी। ताशा यकदम रुका और चलता हुआ अबिहा और शादिल के करीब आया। आज के बाद इसे अगर तुमने ज़रा सी भी नुकसान पहुंचाया तो इसका जिम्मेदार तुम खुद होगे। शादिल की आंखों में गुस्से की लहर के साथ वाज़ह तंबीह थी, और फिर वो अबिहा की तरफ मुड़ा। अपना ख्याल रखना मेरी जान। जितने मेरे गुनाह हैं शायद ना बच पाऊँ, लेकिन प्लीज़ मेरे पीछे मेरे गुनाहों की माफ़ी की खुदा के सामने दुआ करती रहना। हो सकता है वो मेरी बख्शिश कर दे, क्योंकि मैं जन्नत में तुम्हारे साथ कदम रखना चाहता हूँ मेरी जान। आंसू के फंदे ने गले में अटक कर इसे बात वहीं पर रुकने पर मजबूर कर दिया। ताशा और आंसू, अजीब लगता है ना, पर ऐसा हुआ था। अबिहा ने महसूस किया इसकी वजह से वो रुक गया था। आखिर रूह का रिश्ता था इनका, वो रिश्ता जो पहले से ही दुनिया में बना, जिसकी बना पर सारे रिश्ते हैं। वो कैसे ना इसकी आंखों से इसकी बेबसी और तकलीफ पड़ती, जो इसके पकड़े जाने की नहीं थी, बल्कि इसे बचा ना पाने की थी। अपना ख्याल रखना। जवान ने जब इसे ज़बरदस्ती घसीटा तो वह दूर से बस इतनी ही हाँक लगा पाया और वैन में बैठ गया। इसके बाद जब तक वैन इसकी आंखों से ओझल न हुई, वह अबिहा को देखता रहा। इसे कुछ होश ना था कि शादिल इसके मुंह से हाथ हटाकर अब इसके जख्म की मरहम पट्टी कर रहा था। वो इसे कुछ होश इस कदर इसकी गिर्द देखने में खोई थी कि एंटीसेप्टिक की चुभन भी इसका ध्यान न बटा सकी। चौंकी तो तब जब शादिल ने इसे पुकारने के साथ इसका कंधा हिलाया। हाँ, वो बेदहानी में थी, एकदम चौंकी। अचानक तो इसे समझ में न आया कि अभी क्या हुआ है, आखिर कौन है और वो किसको देख रही है। जहन माउफ हो गया था। फिर तारीख और आस्ता आस्ता अंधेरा इसकी आंखों के सामने आ गया और वही गिरती चली गई। कैसे हो ताशा, कहा था ना एक दिन तुम जेल की सलाहों के पीछे होकर। वो भी अभी हॉस्पिटल से आया था। अभी भी बेहोश थी। डॉक्टर के मुताबिक इसे गहरा शॉक लगा था। इसके पास नूर को छोड़कर वो सीधा पुलिस स्टेशन आया था। इसकी बात पर वो हंसा, लेकिन इसकी हंसी की आवाज़ सिर्फ शादिल ही सुन सका, क्योंकि चेहरे पर तो अभी तक नकाब था। इसकी कोई भी जवाब ना देने पर शादिल ने इसके नकाब की तरफ हाथ बढ़ाया, जिसे बड़ी फुर्ती से ताशा ने बीच में पकड़ लिया। मैं तुम्हें पहले ही कह चुका हूँ एसपी, ये काम नहीं करो। पहले हुक्म दिया था, अब इल्तिजा कर रहा हूँ। मेरा चेहरा छुपा रहने दो प्लीज़। आपके इसके अल्फाज के साथ साथ इसकी आंखों में भी रिक्वेस्ट थी। वो पता नहीं क्या हुआ कि शादिल ने अपना हाथ पीछे खींच लिया। ठीक है, तुम चाहते हो मैं तुम्हारा चेहरा एक्सपोज ना करूँ तो मैं नहीं करता।
اپنی بات پر اس کو ایک نظر دیکھتا وہ لاک اپ سے باہر نکل آیا۔ گاڑی میں پہنچ کر بھی اس کا ذہن مزید مسلسل الجھا ہوا تھا۔ دھیان تو اس کا صرف فون پر ہونے والی بیل کی طرف متوجہ تھا۔ اسکرین پر نور کا نمبر دیکھ کر اس نے کال پک کی۔ ہاں بولو نور۔ اب وہ گاڑی سٹارٹ کر رہا تھا۔ کیا ہوش آ گیا اسے؟ اچھا چلو ٹھیک ہے میں آتا ہوں، متصل سے بات کر اس نے کال کاٹی۔ اب اس کا رخ ہاسپٹل کی طرف تھا جہاں ابیحا کو ہوش میں آ گیا تھا۔ اس کا ری ایکشن سوچ کر اس نے جھرجھری سی لی۔ اس نے جو ہی کمرے کا دروازہ کھولا اس کی نظر سیدھی بیڈ پر بیٹھی ابیحا پر پڑی جو گمسم سی اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھتی گہری سوچ میں تھی۔ وہ چلتا ہوا اس کے قریب آئے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا ابیحا خود ہی بول پڑی۔ کیوں کیا ایسا؟ نظریں ابھی تک نیچے تھی۔ نور سائڈ پر بیٹھی ان دونوں قذروں کو دیکھ رہی تھی۔ ابیحا اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا ابیحا نے ساتھ پڑا واز اٹھا کر اسے دے مارا، لیکن خوش قسمتی سے یا بدقسمتی سے وہ شادل کے بالکل ساتھ ہوتے ہوئے دیوار پر جا لگا۔ نہ مت لو، وہ بولی نہیں گھررائی تھی، آنکھیں غصے کی وجہ سے لال انگارہ تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا سامنے کھڑے شخص کا حشر بگاڑ دے۔ شادل شاک سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے پتا تھا وہ چیخے گی چلائے گی، لیکن اتنا ایکسٹریم ری ایکشن دے گی اسے اس نے سوچا نہ تھا۔ کیا سمجھ لیا تم نے مجھے؟ کھلونا ہوں یا ریبوٹ جس کی کوئی فیلنگز کوئی جذبات نہیں؟ اس کو ہم بس تم سب اپنے اپنے مقصد کے لیے استعمال کرو گے۔ پہلے تاشا نے کیا اور اب تم نے، کیا فرق رہ گیا تم دونوں میں؟ بالکل نہیں، اس نے تمہیں نقصان کیا، میری مرضی کے بغیر ہاتھ بھی نہیں لگایا، جبکہ میں اس کی بیوی تھی اور تم۔ وہ وقفہ دینے کے لیے رکی، سر اٹھا کر شادل کو دیکھا، لیکن جب دوبارہ بولی تو لہجے کانچ کی ٹوٹے جیسے چبھن تھی۔ تم نے تو اپنے ہونے کا بھی پاس نہ کیا، چلا دی میری گردن پر چھری، صرف اپنی وردی پر سو کالڈ سٹارز بڑھوانے کے لیے۔ لہجے میں تعصب کے ساتھ ساتھ دکھ بھی تھا، اپنوں سے اعتبار ٹوٹنے کا دکھ۔ شادل خاموش کھڑا سب سن رہا تھا، کہتا بھی تو کیا؟ بولنے کو اس کے پاس کچھ تھا ہی نہیں۔ وہ سارے راستے لفظوں کے تانے بانے جوڑ کر آیا تھا، اب جیسے زبان کو تالے لگ گئے تھے۔ جب مر جاؤ گے تب معاف کروں گی، فی الحال چلے جاؤ یہاں سے۔ اپنا رخ موڑ کر اس نے پوری طرح سے ناگواری ظاہر کی، اور وہ بھی شادل کی شکل دیکھنے کی روادار نہ تھی۔ اس نے گہری نظر اس پر ڈالی، شاید وہ اسے دیکھ لے، شاید معاف کر دے، مگر نہیں۔ وہ چٹانوں کی سی سختی لیے بیٹھی تھی، بالکل پتھر۔ ایک نظر اسے دیکھ کر پھر نور کو دیکھا، اسے آنکھوں سے اشارہ کیا اس کا خیال رکھنے کا، کہہ کر باہر نکل گیا، ہاسپٹل سے باہر آ گیا۔ فرید مجھے ٹینشن ہو رہی ہے، سر ابھی تک نہیں آئے، انہیں دیر تو وہ کبھی نہیں لگاتے، تمہیں پتہ تو ہے، ذرا پتہ کرو وہ کہاں ہے۔ تاشا کی ساری ٹیم چھپ گئی تھی، یہ ان کا ایک خفیہ ٹھکانہ تھا جہاں کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا تھا۔ عموماً یہاں پہنچ جایا کرتے تھے جب ایسا کوئی خطرہ ہوتا تھا، اور تاشا بھی زیادہ تر تھوڑی دیر تک آ جاتا تھا۔ اس نے ہمیشہ ایسے حالات میں صرف خود کو خطرے میں ڈالا تھا، ورنہ وہ سب کو جانے کا بول دیتا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا جس گندے کام میں اس کے ہاتھ ہے ان کی سزا کسی اور کو ملے۔ وہ جانتا تھا سب مجبوری سے اس کے ساتھ ہیں، اس سب کو اپنے گھر کا چولہا جلانا ہے، اور سب بے روزگاری سے اکتا کر ادھر آئے ہیں۔ ہاں ڈر تو مجھے بھی لگ رہا ہے، تم فکر مت کرو، کسی طرح پتہ لگواتا ہوں کہ کیا ہوا ہے، صرف ورنہ اتنی دیر تک تو سر آ جاتے۔ اس نے فہد کو تسلی دی، اور حقیقت تو وہ خود بھی بہت پریشان ہو گیا تھا، کیونکہ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا، بلکہ فرید اور فہد کیا، اس کے لیے تو سبھی پریشان تھے۔ وجہ اس کی رحم دلی تھی، اس نے آج تک کسی بھی اپنے باشندے کے ساتھ زیادتی نہیں کی تھی، بلکہ وہ ہر طرح سے ان کا خیال رکھتا تھا۔ وہ بے شک غلط کام کرتے تھے، لیکن ان کا ایک دوسرے کے لیے ساتھ دیکھنے لائق تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے فرید باہر آ گیا، اب اس کا رخ آج کی اخبار پڑھنے کے لیے تھا۔ آج اس کو ہاسپٹل سے ڈسچارج مل گیا تھا۔ وہ اپنا سامان سمیٹ کر شادل کے آنے سے پہلے ہی جانے کا ارادہ رکھتی تھی جب نور نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ آپی؟ نور کے بولنے پر یکدم اس نے حیرت سے اسے دیکھا، شاید پہلی بار کسی نے آپی بولا تھا۔ ہاں بولو۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ بیڈ پر بٹھا گئی۔ وہ چاہ کر بھی اس پیاری سی لڑکی کے ساتھ برا رویہ نہیں رکھ پائی۔ آپی وہ میں کہہ رہی تھی آپ نہ جائیے نا، مجھے پتا ہے شادل نے آپ کے ساتھ غلط کیا، لیکن آپ ان کو نہ دیکھیں، آپ میرے ساتھ رہیں، ہم دونوں خوب مزے کریں گے۔ وہ اس کو بہلا رہی تھی، بس اسی طرح وہ رک جائے اور اپنا ارادہ بدل دے۔ اس کی بات پر ابیحا ہنسی۔ تم اتنی اچھی کیوں ہو؟ وہ شادل کو تم کیسے مل گئی ہے؟ اسے تو کوئی خراٹ سی بیوی ملنی چاہیے تھی۔ اس کی بات پر نور بھی ہنسی۔ اس کی تھوڑی کو انگلی سے پکڑ کر اس نے نور کا رخ اپنی طرف کیا۔ میں واقعی شادل سے ناراض ہوں، میں اس کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی، اس لیے واپس فرا کے گھر جا رہی ہوں، لیکن تم سے میری کوئی ناراضگی نہیں، اس لیے جب چاہو وہاں آ سکتی ہوں، مزے ہی کرنے ہیں نا، ہم وہاں کر لیں گے۔ اس کو پیار سے پچکارتی وہ بیگ میں اپنا سامان رکھتی وہاں سے چلے گئی۔ نور نے مسکراتے ہوئے اسے اس بات میں ہلایا جیسے اس کی بات کو مان لیا ہو۔ ابیحا اس طرف مسکراتی نظر ڈال کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ اب اس کا رخ فرا کے گھر کی طرف تھا۔
کیا سر کو پولیس نے پکڑ لیا؟ فرید ابھی وہاں باہر سے اخبار لے کے آیا تھا جس میں واضح الفاظ میں پہلے پیج کی سرخیوں پر یہی خبر تھی۔ فہد اور باقی لوگ حیرت سے اخبار دیکھ رہے تھے کیونکہ خبر ہی ایسی تھی۔ تاشا اور گرفتار وہ متضاد چیزیں۔ وہ جو بھی کام کرتا تھا اتنی صفائی سے کرتا تھا کہ کوئی بھی پکڑ نہیں سکتا تھا، اور وہ کیسے گرفتار ہو گیا؟ یہ حیرت انگیز بات تھی۔ یہ کیسے ہوا؟ کیا تھا؟ سب سے پہلے فہد ہوش میں آیا۔ فہد کے پاس آ کر یہ سب کیسے ہوا، کیوں ہوا، ان باتوں نے اسے جھنجھوڑ دیا۔ فہد اس کے منہ سے یہ باتیں سننا چاہتا تھا کیونکہ اس کے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کہ وہ اخبار تفصیل سے پڑھتا، بلکہ یقیناً جو اخبار میں لکھا تھا وہ اوپر کی رپورٹ تھی، جبکہ فرید اندر کی رپورٹ سے واقف تھا۔ اس کا چہرہ اس بات کی چغلی کھا رہا تھا۔ اس نے گہرا سانس لیا، پھر منوان ساری بات بتا دی جو اسے پرانے ٹھکانے پر موصول ہوئی تھی۔ صرف وہ تھا جو ابیحا کے بارے میں جانتا تھا کیونکہ نکاح کے گواہوں میں وہ شامل تھا۔ اس کے علاوہ وہ تاشا کے پاس سے بھی بخوبی واقف تھا کیونکہ وہ پرانے گینگ کے باشندوں میں سے ایک کا بیٹا تھا۔ اس سے تاشا کے ساتھ جو ہوا اس کا دلی افسوس تھا، اس لیے تو وہ اس کا ہاتھ بندھا تھا۔ اتنا عرصہ تاشا کے قریب رہ کر وہ اس کو کافی حد تک سمجھ چکا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ ساری بات سن کر سب لوگوں کو پریشانی نے آ گھیرا۔ کچھ بھی تھا، سبھی تاشا سے بہت پیار کرتے تھے۔ ہونا کیا ہے، میں کرتا ہوں کچھ، اب جو بھی کرنا ہے مجھے ہی کرنا ہے، بس تم لوگوں کو میرا ساتھ دینا ہوگا۔ ان سب کی طرف ایک نظر ڈال کر اس نے اپنا ہاتھ آگے کیا، یوں جیسے کہہ رہا ہو جی جس کو منظور ہے آ جاؤ میدان میں، وی آر ود یو۔ یہ ان سب نے عہد کیا۔ اتنا سب کچھ ہو گیا اور تم نے مجھے بتانا بھی گوارا نہیں کیا۔ بیہا نے رو رو کر اس کی ساری بات بتائی کہ کس طرح قسمت نے زیادہ سے اس کے اپنے لوگوں سے اسے ڈسوایا تھا۔ اس کی ساری بات سن کر فرح کو سانپ سونگھ گیا۔ شاید دل اس حد تک جا چلا جائے گا، یہ بات فرح نے سوچی بھی نہیں تھی۔ اس نے پانی کا گلاس پکڑ کر اسے پیٹھ پر ہاتھ پھیرتے اسے حوصلہ دیا تھا۔ وہ خود پریشان تھی۔ مجھے خود کچھ سمجھ نہیں آ رہا، سب اتنا اچانک ہوا کہ سمجھ نہ پائی۔ آنسو تھے کہ پلکوں کی بھار توڑ کر باہر آ رہے تھے۔ تم پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر وہ اسے دلاسا دے رہی تھی۔ آخر وہ اس کی عزیز و جان دوست تھی۔ تم ہی بتاؤ مجھے کیا کروں میں؟ ابیحا میں جانتی ہوں شادل اور تاشا دونوں ہی تمہارے لیے بہت غلط کیا، بلکہ بہت زیادہ غلط کیا، لیکن جو بات مجھے سوچنے پر مجبور کر رہی ہے وہ یہ ہے، تم بھی سنو تو شاید تمہارے لیے بھی فیصلہ کرنا آسان ہو جائے۔ اس کا ہاتھ تھام کر وہ بولی، کیسی بات؟ دیکھو ابیحا، شادل بھائی نے تمہیں واقعی صرف مقصد کے لیے استعمال کیا، لیکن اگر تم نے تاشا کی بات کرتی ہو تو ایسا کہو تو میرے خیال میں وہ غلط ہے۔ تمہیں پتہ ہے نا وہ تمہیں پہلے بھی تمہارا محرم کے نام سے خط لکھتے تھے۔ اگر اسے کچھ کرنا ہوتا تو وہ تب بھی تمہارے سے کچھ غلط کر سکتا تھا، لیکن نہیں، اس نے تمہیں اپنی بیوی بنایا۔ لیکن اس کے بعد کیا تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگایا انہوں نے تمہاری رضامندی کے بغیر۔ فرح کی بات پر اس نے نبی میں سر ہلایا کیونکہ یہ بات تو سچ تھی، واقعی اس نے کبھی اس کی اجازت کے بغیر اسے نہیں چھوا تھا۔ یہی بات میں تمہیں سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ کبھی کبھی ہر بار کا سنا اور دیکھا ٹھیک نہیں ہوتا۔ جہاں تک بات ہے اس کی پروفیشن کی، تو بیہا تم اس کی بیوی ہو، تم اسے پیار سے اس پروفیشن کی چھڑوانے میں مدد دے سکتی ہو۔ اس سے بھلا کیا ہوگا، ایک آدمی کی زندگی سنور جائے گی۔ اور اپنی بات کو وہی سے جوڑتی سے سمجھا رہی تھی، ان باریکیوں کے بارے میں جو اس نے سوچی بھی نہیں تھی۔ اب کیا کروں؟ اب وہ واقعی سمجھنے لگی تھی اس کی بات کو۔ اول تو تمہیں چھوڑ کر اسے آنا ہی نہیں چاہیے تھا، تم اس سے پوچھتی، بات کو کلیئر کرتی، یہ گھر آنے والا تمہارا فیصلہ غلط تھا، لیکن میں ہوں تھرڈ پرسن، اس لیے یہ چیز سمجھ نہیں سکتی۔ اگر اس وقت تمہاری جگہ میں ہوتی تو شاید میں بھی وہی کرتی، لیکن اب تمہارے پاس وقت ہے، تم سوچو اور سمجھ کر فیصلہ کرو۔ اب تمہیں کس کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، کیونکہ یہی تمہارے فیصلے کا وقت ہے۔ میں تمہارے لیے کچھ کھانے کو لے کر آتی ہوں۔ اس کا ہاتھ تھپ تھپا کر وہ کچن کی طرف بڑھ گئی، جبکہ پیچھے ابیحا کے لیے ایک نئی سوچ کا دروا کر گئی۔ سر اب تاشا کا کیا کرنا ہے؟ اسے گرفتار کیے انہیں 2 دن ہو گئے تھے، وہ ابھی تک آگے کچھ سدباب نہیں ہوا تھا۔ کرنا کیا ہے، کیس سٹارٹ کرو، آج ہی وکیل کو بلاؤ اور کورٹ کی طرف سے نوٹس بھیجو۔ وہ پیپر ورک کرتا جواد کو ہدایت دے رہا تھا۔ سر باہر آپ سے کوئی ملنے آیا ہے۔ وہ بھی تھوڑے سیدھا ہوا تھا کہ کانسٹیبل اسے باہر کسی کے آنے کی اطلاع دی۔ کون ہے؟ سر کو تاشا کے حوالے سے آیا، اس سے ملنا چاہتا ہے۔ کانسٹیبل کی بات پر شادل نے پرسوچ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ ٹھیک ہے، اسے اندر بھیجو۔ اسے اندر بھیجنے کا حکم دے کر اس نے جواد کو باہر جانے کا اشارہ کیا۔ السلام علیکم سر۔ بلو شرٹ کے نیچے بلیک پینٹ، مہذب لہجہ، وہ کہیں سے بھی کسی گنڈے کے ساتھ کا نہیں لگ رہا تھا۔ وعلیکم السلام۔ اس نے بیٹھنے کو اشارہ کیا کہ وہ خود بھی سیدھا ہوا۔ میں یہاں تاشا سے ملنے آیا ہوں۔ کیا لگتے ہو ان کے؟ میں ان کا دوست ہوں۔ کچھ سنبھل کر وہ پرتماد لہجے میں بولا۔ ٹھیک ہے، میں کانسٹیبل کو کہتا ہوں آپ کو لے جائے۔
یہ اس کا رائٹ تھا جس سے شادل چاہ کر بھی انکار نہیں کر سکتا تھا۔ امجد کو آواز دے کر اس نے فرید کو لیڈ کرنے کو کہا۔ تھینک یو سر، وہ اٹھتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کرنے بولا۔ شادل سر ہلا گیا۔ وہ کمرے سے باہر گیا تو شادل کی نظروں نے اسے دور تک پیچھا کیا۔ سلام باس، وہ سلاحوں کے آر پار بیٹھے تلاشا سے بولا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ دہڑا۔ سر میں یہاں آپ کو لینے آیا ہوں اور نکالنے بھی۔ میں نہیں نکلنا چاہتا، میری سزا کاٹنا چاہتا ہوں اپنی۔ وہ غصے سے گھور رہا تھا۔ ابیحا بھابھی کے لیے بھی نہیں سر۔ اس کی بات پر وہ یکدم ہنسا، یوں جیسے اس کا مذاق وہ اڑا رہا ہو۔ وہ تو میری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ نہیں سر، ایسا نہیں، وہ آپ کی منتظر ہیں۔ کیا مطلب؟ فرید کی بات پر وہ چونکا۔ تاشا کے پوچھنے پر اس نے ملاقات بتانی شروع کی جو ابھی وہ ابیحا سے کر کے آیا تھا۔ کون آیا ہے؟ وہ اٹھ کر کمرے سے باہر آئی جب حمیدہ نے اسے کسی کے آنے کی اطلاع دی تھی۔ پتہ نہیں، تمہارا پوچھ رہا ہے۔ ڈائننگ روم میں بٹھا دیا ہے میں نے، آ جاؤ۔ فرح نے بھی لا علمی کا اظہار کیا۔ دونوں آگے پیچھے چلتی ڈائننگ روم میں داخل ہوئی۔ السلام علیکم میم۔ والسلام۔ ابیحا نے چمبے سے اسے دیکھا جیسے اس کی شکل یاد کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ میں تاشا کے انڈر کام کرتا ہوں۔ اس کی بات پر ابیحا نے سر ہلا دیا۔ آپ بیٹھیں، ساتھ ہی سے بیٹھنے کا بول دیا۔ کچھ حقیقتیں ہیں جن پر آپ کے لیے پردہ اٹھانا بہت ضروری ہے۔ وہ اصل مدعے پر آیا۔ فرح اور ابیحا نے دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ بتائیے، آخر ہمت کر کے فرح بولی۔ دراصل میں آپ کو سر کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ پھر اس نے شروع سے لے کر آخر تک تاشا کے ماضی کے بارے میں ایک ایک بات بتا دی۔ اس کی بات سن کر ابیحا کتنی دیر تک جیسے اپنی جگہ سے ہل بھی نہ پائی۔ اتنا ظلم اب اسے سمجھ آ رہا تھا، وہ اتنا ظالم کیوں تھا، کیوں اتنا بے حس قرار دیا گیا تھا؟ کیونکہ اس کی تربیت ہی ایسی کی گئی تھی، اور تربیت تو ایسی چیز ہے جو خون پہ بھی بھاری پڑ جاتی ہے، پھر وہ کیسے نہ سنگ دل بنتا۔ اب وہ اپنا رویہ یاد کر رہی تھی، کیسے وہ اسے دھتکار آئی تھی۔ اس نے کہا تھا وہ اسے سمجھے، لیکن وہ نہیں سمجھ پائی۔ ایک آنسو ٹوٹ کر اس کے گال پر لڑکا۔ کیا اب آپ بھی چاہتی ہے کہ انہیں سزا ہو؟ کمرے میں مکمل خاموشی تھی جسے فرید کی آواز نے توڑا۔ اب بھی آنسو بہا رہی تھی۔ کچھ حقیقتیں اتنی جان لیوا ہوتی ہیں کہ انہیں ذہن مانتا بھی نہیں۔ وقت سے بھی پہلے ابیحا کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ فرح نے پیار سے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا جیسے بولنے کا حوصلہ دیا ہو۔ نہیں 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 چاہتی میں، مجھے تاشا کے پاس جانا ہے۔ میں نے بہت غلط کیا اس کے ساتھ فرح۔ اسے صفائی کا موقع بھی نہیں دیا۔ روتے ہوئے اپنا احتساب کر رہی تھی، ان سب غلطیوں کا احتساب جو اس کے سر زد ہو گئی تھی۔ بس کر دو ابیحا، انشاءاللہ زمران بھائی جلد ہمارے ساتھ ہوں گے۔ فرح نے اسے ملا رہی تھی جبکہ فرید خاموشی سے سب سن اور دیکھ رہا تھا۔ اب اس کے بولنے کا فائدہ بھی نہ تھا، کیونکہ وہ جس مقصد کے لیے آیا تھا وہ ہو چکا تھا۔ فرید کی ساری بات سن کر وہ ابھی تک شاکڈ تھا۔ تو زمران صاحب بھی وہ بھی ان میں سے ہے جو حقائق جان کر تم پر صرف ترس کھاتے ہیں، کیونکہ اگر محبت ہوتی تو تم سے آ کر پوچھتی۔ یہ تو فقط ترس ہے۔ اس کے دماغ میں عجیب کشمکش تھی۔ نہیں زمران، وہ تم سے محبت کرتی ہے۔ اگر نہ کرتی تو بات ہی نہ سنتی، تمہارے نام پر ہی آگا بگولا ہو جاتی، لیکن نہیں، اس کے دل میں تمہارے لیے محبت ہے تو تمہیں اسے سپیس دی ہے نا۔ دل اس کے اپنے دلائل دے رہا تھا۔ سر، اس کی سوچ کا ارتکاز فرید کی آواز نے توڑا۔ ہاں کیا حکم ہے؟ پھر پہلی پیشی پر آ جانا۔ میں نہیں چاہتا میں عدالت میں پیش ہوں۔ تاشا کی بات پر فرید ہنسا۔ اوکے باس۔ بنا کسی کی بات کے وہ آگے بڑھ گیا، کیونکہ وہ دونوں جانتے تھے اب انہیں کیا کرنا ہے۔ ناظرین، آپ کو خبر دیتے چلے کہ مشہور ٹیررسٹ اور اسمگلر جس کی دہشت پوری دنیا میں پھیلی ہوئی تھی، اسے ایس پی شاہ دل نے گرفتار کر لیا۔ آپ کو پتہ چلے کہ ایس پی شاہ دل نے اپنی محنت اور بہادری کے سبب وہ کام کر دکھایا ہے جو کوئی بھی پہلے نہیں کر سکا۔ خبر کے مطابق کل ان کی عدالت میں پیشی ہے، جس میں نہ صرف ان کے چہرے کو بلکہ ان کی انلیگل ورکس کو بھی بے نقاب کیا جائے گا۔ رپورٹر پورے انہماک سے اب اپڈیٹ دے رہا تھا اور ابیحا سے لگ رہا تھا اس کا دماغ معاف ہو جائے گا۔ وہ غصے سے شاہ دل پر تھا اور اب نفرت میں بدل گیا تھا۔ فوراً جوتا پہن کر اس نے موبائل پکڑا اور باہر پورچ کی طرف بھاگی۔ کہاں جا رہی ہو؟ گاڑی کا دروازہ کھولتے اس کے ہاتھ فرح کی آواز پر رکے۔ دو ہاتھ کرنے مطلب شاہ دل کو اس کی اوقات یاد دلانے۔ کہنے کے ساتھ ہی وہ گاڑی میں بیٹھی اور ریورس گیئر لگا کر یہ جا وہ جا، جبکہ فرح پیچھے سے ارے ارے کرتے رہ گئی۔ کیا سمجھتے ہو تم خود کو؟ ہاں جواب دو۔ وہ کسی شیرنی کی مانند سے سوال کر رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چاہ رہا تھا شاہ دل کا حشر بگاڑ دے۔ سکون سے بیٹھ کر بات کرو ابیحا۔ ابیحا کے یوں ہی اچانک آ جانے پر وہ یکدم پریشان ضرور ہوا تھا، اور جس طرح وہ بات کر رہی تھی شاہ دل کو لگ رہا تھا آج اس کا سر پھاڑ دے گی۔ تم میری زندگی برباد کر رہے ہو اور کہہ رہے ہو سکون سے بیٹھ جاؤں؟ وہ دہاڑی۔ کیا مطلب؟ اس کی ساری بات پر شاہ دل پہلی بار چونکا تھا۔ کل لے جاؤ گے تاشا کو ہائی کورٹ؟ وہ جیسے یاد کھلا رہی تھی۔ ہاں، اس نے ناسمجھی سے دیکھا، کیونکہ جہاں تک اسے اندازہ تھا وہ بھی تاشا سے نفرت کرتی تھی۔ اس نے خود اس سے کہا تھا، پھر وہ اب غصہ کیوں کر رہی تھی؟
हाँ तो, इसने शौक और अजनबी चंबे से पूछा। तुम मेरे शोहर को सजा दिलवा रहे हो, इसे फांसी दिलवा रहे हो और मुझसे कह रहे हो हाँ तो? वो अभी भी शौक में थी। तुम्हारे साथ इसने इतना बुरा किया, तुम यहाँ आ गई इसकी हमायत करने? वो भी खड़ा हो गया था, टेबल पर हाथ रखे वो इसे याद दहानी करवा रहा था। तुमसे तो अच्छा ही है, और ढेर अच्छा है। जो भी करता है डंके की चोट पर करता है। और तुम भगोड़े, हर मुश्किल वक्त में मुझे छोड़कर जाने वाले? बिल्कुल नहीं, हर मुश्किल वक्त में मेरा साथ इस्तेमाल करने वाले। इसकी एक एक अदा से मेरे लिए अकीदत झलकती है। और तुमने क्या किया? मुझे ही हथियार बनाकर इसे अंदर डाला। तुम चाहते हो मैं इसके लिए नफरत करूं क्योंकि वो ऊपर से बुरा है? ठीक है, वो गलत काम में इन्वॉल्व है, लेकिन तुम्हारी तरह नहीं है। और अब ये जब वो सब कुछ छोड़ना चाहता है, लेकिन नहीं, तुम जैसे लोग कभी अच्छे को अच्छा बनने ही नहीं दोगे, कहकर वो रुकी नहीं, चली गई थी, जबकि शाह दिल के लिए नहीं सोचू के दर खोल गई थी। पुलिस की की 3 गाड़ियां अदालत की तरफ रवाना थी। आज ताशा की पहली पेशी थी, इसलिए वो इसे जेल से अदालत ले जा रहे थे। अभी अदालत से थोड़े फासले पर ही थे जब किसी अनजान गाड़ी ने इनके आगे गाड़ी खड़ी करके इन्हें रोका। सर, ये ताशा के लोग हैं, यकीनन इसको रेस्क्यू करने आए हैं। जवाद ने अंदाज़ा लगाया था, जो किसी हद तक ठीक भी था। वो वाकई ताशा के बंदे थे। हाँ, तुम ठीक इनको देखो, मैं पीछे ताशा पर नजर रखता हूँ। इसे दाएं देखकर वो दरमियान वाली जीप की तरफ गया था जहाँ ताशा मौजूद था। हाँ भाई, क्या बात है? जवाब अपने 2 एहलकारों के साथ सामने आता बोला था। हमारे बॉस को वापस कर दो, फहद ने बंदूक को स्टार्ट करते कहा। इसकी बात पर जवाद हंसा। इतना सस्ता समझ रखा है आपने पुलिस को? क्या आप कहेंगे और हम वापस कर देंगे? जवाद ने जैसे इसकी बात को हवा में उड़ाया। पुलिस पे खुद को खुद ही सस्ता बनाया, वरना हम कौन होते हैं आपको सस्ता कहने वाले? इसकी बात पर जवाद में गुस्से की लहर दौड़ी। इससे पहले कि वो कुछ पूछता या बोलता, पीछे हवलदार की आवाज़ आई। सर, ताशा एसपी साहब को जख्मी करके भाग गया। जवाद शौक सा मुड़कर भागा था। ताशा पास लगी झाड़ियों में गया था। वो अभी इतना दूर नहीं था, वो इसे यहाँ से भी देख सकता था। इससे पहले कि वो उस तक पहुँचता, गोली की आवाज़ चली। इस साथ ही किसी के गिरने की आवाज़ आई थी। वो भागकर इस तक आया, फौरन सीधा करके देखा तो गोली ताशा के दिल के आर पार हो चुकी थी। वो ऊंधे मुंह लेटा था, खून पानी की तरह झाड़ियों में जज़ब हो रहा था। जवाद ने गुस्से से गोली चलाने वाले की तरफ देखा, क्योंकि ये एक सीरियस मामला था। वो कोई छोटा मोटा चोर नहीं था, बल्कि सबसे बड़ा क्रिमिनल था। लेकिन जो मंजर इसने देखा वो इसको हैरान करने के लिए काफ़ी था। शादिल बंदूक को पकड़े खड़ा था, इसके सर से खून बह रहा था, इसके जख्मी होने की निशानी था। गोली एसपी से चली थी। ये बात यकीनन इन सब के लिए परेशान थी, क्योंकि वो सबसे बड़ा स्मगलर और टेररिस्ट था, और इसके साथ बेशुमार राज थे जो अब इनके हाथ आने से रहे। वो शीशे के सामने खड़ी बाल बना रही थी। 1.5 साल गुजर चुका था, लेकिन इसकी खूबसूरती में कोई कमी नहीं आई थी। वजह इसके शौहर की मोहब्बत थी, जो अब तक समेट रही थी। बाल बनाने के बाद ब्रश साइड पर रखकर इसने घड़ी की तरफ देखा। शाम के 7 बज रहे थे। पर वो निदारद गुस्से से पास पड़ा मोबाइल उठाकर फ़ोन कॉल मिलाई, जो कि दूसरी बेल पर उठा ले गई। कहाँ हैं आप? गुस्सा नाक पर था। वो क्यों ना होता उठाने वाला जो था। फराग को लेकर घर ही आ रहा हूँ, तुम रेडी हो जाओ, हाथ दूंगा तो बाहर आ जाना। वो फौरन अगला लहमल बता रहा था। ओके। अपने अजीज जान शोहर की बात सुनकर वो मुस्कुराई, कॉल बंद करके वार्डरोब की तरफ बढ़ी। अभी वो वार्डरोब खोलकर खड़ी अपने लिए कुछ पहनने को तलाश कर रही थी, जब इसकी नज़र पीछे पड़ी शर्ट पर पड़ी। शर्ट को हैंगर से उतारकर इसने आहिस्ता से अपने हाथ में पकड़ा। ये वो शर्ट थी जो आखिरी दफ़ा ताशा ने पहनी थी। एक आंसू टूटकर इसकी आंखों से गिरा था। इसके कॉलर पर हाथ फेरते हुए इसका जहन माजी में खो गया। नाजरीन, आपको बताते चले, ना सिर्फ पाकिस्तान के बल्कि दुनिया के नंबर 1 स्मगलर और टेररिस्ट एसपी शाहदिल की गोली से हलाक हो गए। इतला के मुताबिक इन्होंने एसपी शाहदिल पर हमला करके भागने की कोशिश की। पुलिस ने इनको रोकने के लिए गोली चलाई, जो बदकिस्मती इनके सीने पर लग गई। अभी इनकी बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल ले जाया गया है। जी, रिपोर्टर जोरो शोर था टीवी पर आज की ताज़ा तरीन खबर दे रहा था, जबकि सामने बैठी अबीहा के हाथ पांव ना सिर्फ नीले पड़ चुके थे, बल्कि इनसे जैसे जान भी खत्म हो गई थी। अबीहा इसकी हालत देखकर फरा भाग कर इसके पास आई थी, लेकिन बेसुध। वो इसके करीब आने से पहले ही सोफे पर ढह गई थी। ज़मरान, ज़मरान। वो बेहोशी में मुसलसल ज़मरान का नाम ले रही थी। डॉक्टर इसे नींद का इंजेक्शन लगा गए थे। अभी वो कमरे में बैठी लेटी बेहोशी में सिर्फ इसका नाम ले रही थी। जी मेरी जान। होश और बेहोशी के बीच कैफियत में वो आया था, या शायद इसकी रूह। अबीहा मुस्कुराई। ज़मरान तस्दीक करने के लिए दोबारा इसका नाम लिया। हाँ जानम। इसके माथे पर प्यार करके वो इसके और करीब हुआ। मत जाओ मुझे छोड़कर।
وہ دھیرے دھیرے شاید بے ہوشی میں یا شاید ہوش میں واپس آ رہی تھی، کیونکہ زمران کا تخیل اب صاف ہوتا جا رہا تھا۔ نہیں جاؤں گا چھوڑ کر، کبھی جا ہی نہیں سکتا۔ اس کی بات پر اس نے پوری آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ ہاں، وہ ہوش میں آ گئی تھی، پکا؟ اس کے چھونے کو اس نے ہاتھ آگے بڑھایا اور یہ کیا، اس کا ہاتھ واقعی ٹچ ہوا تھا۔ وہ جو اسے اپنا خیال سمجھ رہی تھی واقعی اس کے سامنے تھا۔ زمران! اب اس نے ہوش میں آ کر اپنی آنکھیں کھول کر دیکھا کہ شاید وہ کوئی اور ہو۔ اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو چھوا۔ میں ٹھیک ہوں میری پرنسس۔ اس کے ہاتھ کے اوپر پیار کر کے اس نے ان کو چوما، اور جبکہ ابیحا حیرت سے وہیں رک گئے۔ ہاں آپ؟ شاک سے وہ بس اتنا ہی بول پائی۔ ابیحا کے بول کے جانے کے بعد وہ مسلسل اپنی سوچ میں گم تھا۔ کیا مجھے تاشا کو چھوڑ دینا چاہیے؟ لیکن وہ ایک مجرم ہے، میں کیسے چھوڑ دوں اسے؟ وہ ابیحا کا شوہر بھی ہے، اس کی خوشیاں ان سے منسلک ہیں۔ تم آگے اسے کوئی خوشی نہیں دے سکے، اب مزید اس کی خوشیاں مت چھیڑو۔ وہ ویسے بھی اب تاشا خود کو بدلنا چاہتا ہے، اور جس کا دل خدا نے بدل دیا تو تم کون ہوتے ہو اس کے بیچ میں آنے والے؟ اپنی سوچ پر وہ پریشان، اسے بلاخر ایک کنارہ مل گیا۔ کچھ سوچ کر اس نے کرسی سے ٹیک لگا کر آنکھیں موندی۔ اب جو بھی تھا اسی پر تھا۔ لاک کر کھولو۔ کانسٹیبل نے اپنے ایس پی کے حکم پر فوراً سیل دروازہ کھولا۔ سلام۔ اندر داخل ہوتے ہی اس نے تاشا کو دیکھ کر سلام کہا، جو دیوار سے ٹیک لگائے نظریں جھکا کر بیٹھا تھا۔ اس کے آنے پر ایک نظر اسے دیکھا۔ وہ سلام۔ گہرا سانس لے کر اس نے ٹیک چھوڑی۔ حوالدار ہمیں اکیلا چھوڑ دو۔ کانسٹیبل کا حکم دے کر وہ سیدھا ہوا۔ کتنا پیار کرتے ہو ابیحا سے؟ حوالدار کے جانے کے بعد وہ اب سیدھا پوائنٹ پر آیا۔ یہ سب میں تمہیں کیوں بتاؤں؟ تاشا نے چنبے سے پوچھا۔ کیوں تم پیار نہیں کرتے اس سے؟ وہ اب اس کی آنکھوں میں دیکھ کر پوچھ رہا تھا۔ اس کی بات پر تاشا مسکرایا۔ جب بولا تو لہجے میں چٹانوں سی سختی تھی۔ ہاں کرتا ہوں، اتنا کہ تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اپنی آخری سانس تک کرتا رہوں گا، اپنی ہر سانس سے بڑھ کر، محبت کی ہر پہلو سے آگے، عشق کی ابتدا سے پاگل پن کی انتہا تک میں اس کو چاہتا ہوں۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بے خوفی سے بولا تھا۔ اس کے ایک ایک لفظ میں ابیحا کے لیے شدت، محبت، عقیدت اور عزت بھرپور تھی۔ بس شادل کو اپنے سوالوں کا جواب مل گیا۔ وہ جو بے چینی سے ایک کنارہ مل گیا تھا، مسکراتے ہوئے اٹھا، تیار رہنا پھر کچھ تھرلنگ کرنے کے لیے۔ لاک اپ سے نکلنے سے پہلے وہ اسے سمال دے کر نکلا، اور تاشا حیرت سے اس کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ اور پھر سب جو کچھ بھی ہوا وہ پلان تھا۔ تاشا کو بلٹ پروف جیکٹ پہنا کر اپنے دل کے مقام پر بلڈ بیگ لگا دیا گیا تھا۔ شادل کو مار کر جب وہ باہر نکلا تو پلان کے عین مطابق اس نے گولی چلائی، جو سیدھا اس کے دل پر جا لگی اور وہیں پر گر گیا۔ دنیا کے لیے تاشا مر گیا۔ سب ٹی وی چینلز پر یہی خبر تھی، یہاں تک کہ اس کے اپنے باشندوں کو بھی اس بات کا نہیں پتا تھا کہ سوائے فرید کے وہ الگ زندگی شروع کرنا چاہتا تھا، اور اس لیے ابیحا کو لیے وہ دوسرے ملک آ گیا تھا۔ اتنا پیسہ تو تھا کہ یہاں بزنس سٹارٹ کر سکے۔ یہاں اس نے امپورٹنٹ ایکسپورٹ کا کام شروع کر دیا۔ سال بعد ہی اللہ نے انہیں اولاد کی نعمت سے نوازا۔ حمد کے ہونے سے ان کی زندگی مکمل ہو گئی، لیکن ان سب کے بعد انہیں پاکستان جانے کا دوبارہ اتفاق نہیں ہوا۔ آج کتنے سالوں بعد فرا آ رہی تھی ان سے ملنے، جسے زمران لینے گیا تھا۔ خوشی اس کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ گاڑی کی ہارن کی آواز پر وہ اپنی سوچوں کے بھنور سے نکلی۔ شرٹ کے اندر واپس رکھ کر وہ سیدھا ڈریسنگ کے سامنے آئی۔ اب اتنا وقت تو تھا نہیں کہ کپڑے چینج کرتی۔ ہاتھ سے شرٹ کے دامن کو ٹھیک کر کے وہ باہر کی طرف بھاگی۔ آخر اتنے عرصے بعد وہ اپنے دوست فرا سے مل رہی تھی۔ یہاں آنے کے بعد وہ اسے بالکل بھی نہ مل پائی تھی۔ دوبارہ پاکستان جانا ہی نہ ہوا تھا۔ السلام علیکم۔ وہ پورٹ سے بھاگ کر گاڑی سے باہر نکلتی فرا کے گلے لگی۔ اللہ مل تو ایسے رہی ہو جیسے بڑا یاد کرتی ہو، فرا نے شکوہ کیا۔ یار یاد تو کرتی ہوں، لیکن تمہیں پتا تو ہے پاکستان میں آنا وقت ہی نہیں ملتا۔ پلان بنا تھا، لیکن حمد کی پیدائش کی وجہ سے وہ بھی ڈیلے ہو گیا۔ وہ اسے تفصیل بتا رہی تھی، اندر لے کر جا رہی تھی، جبکہ زمران اس کا سامان نکال کر اپنے ہاتھوں میں پکڑے اندر گیسٹ روم میں لے کر جا رہا تھا۔ اسے پتا تھا ان دوستوں کی باتیں اب دیر تک چلنی تھی۔ ارے ہاں، میرا حمد جانو کدھر ہے؟ فرا کو یاد آیا۔ سو رہا ہے، جب زمران کو کال کی تھی تبھی اس کو سلایا ہے۔ اسے اپنے ساتھ لیے وہ اب ڈرائننگ روم میں آ گئی تھی۔ لیڈیز، کچھ کھانے پینے کا انتظام کیا ہے یا میری بہن کو بھوکے پیٹ ہی رکھو گی؟ وہ بھی سامان رکھ کر آیا تھا، اور آتے ہوئے دونوں کو باتوں میں گم دیکھ کر اس نے مداخلت کرنے کا سوچا۔ ویسے بھی اب تو اس نے فرا کو بہن بنا لیا تھا۔ جی آپ کی بہن کے لیے بھی ابھی جوس لے کر آتی ہوں۔ مجھے پتا ہے آپ اور اپنی بہن کو بھوکا نہیں دیکھ سکتے، اور نہ ہی برداشت کر پاتی ہے بھوک۔ اب پریشان مت ہوں۔ ابھی ہم مسکراتی اٹھ کر کچن کی طرف چلی گئی، جبکہ وہ دونوں اس کی بات پر ہنس دیے۔ 2 سال بعد تم نے کبھی سوچا کہ ہم ملے کیوں نہیں؟ وہ کچھ دیر پہلے ہی فرا کی شادی میں شرکت کرنے کے لیے پاکستان آئے تھے، جب ابیحا سے شادل نے پوچھا۔ وہ دونوں اس وقت قدرے خاموش گوشے میں بیٹھے تھے۔
تم ایسا کیوں سوچ رہے ہو؟ ابیحہ کو جب پتہ چلا اس نے زمران کی ہیلپ کی ہے اور اس کے ساتھ نرم ہو گیا تھا اس کا رویہ، اور اس کو معاف بھی کر دیا تھا۔ نہیں، ویسے ہی پوچھ رہا ہوں۔ اس کی بات پر وہ مسکرائی، پھر جب بولی تو لہجے میں سکون ہی سکون تھا۔ تمہیں پتہ ہے شادل، میں نے کہیں پڑھا تھا محبت تب ہی ملتی ہے جب محبت میں صدق ہو، لیکن تمہیں میرا یہ ماننا نہیں۔ بعض اوقات قسمت ہمیں وہاں لے کر آتی ہے جہاں ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ اب تم دیکھ لو، اگر تم نور کو نہ اپناتے تو اس کے زمانے کے بھیڑیے اسے چیڑ پھاڑ دیتے۔ اگر میں زمان کی زندگی میں نہ آتی تو شاید وہ کبھی نہ بدلتا۔ قسمت کے ساتھ جینا سیکھو شادل۔ وہ دیکھو تمہاری بیٹی اور بیوی بہت پیاری ہے، اس لیے یہ فضول باتیں مت سوچو۔ اس نے دور کھڑی نور اور اس کی بیٹی عائفہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اور بنا اس کا جواب سنے سٹیج کی طرف بڑھ گئی جہاں فرح سے فوٹو شوٹ کے لیے بلا رہی تھی، جبکہ شادل نے ایک نظر اپنی زندگی اور اس کی زندگی سے ہونے والی نئی زندگی کی طرف ڈالی۔ بے شک اب اس کے لیے وہی اس کی دنیا تھی۔ کیا کر رہی ہو؟ وہ بال سمیٹ رہی تھی جب زمران نے پیچھے سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر تھوڑی اس کے کندھے پر رکھی۔ بال سمیٹ رہی ہوں۔ وہ اب بھی ذرا پیچھے ہو جائیں، حمد ابھی سویا ہے۔ برش کو ٹیبل پر رکھتی اس نے اسے گھورا۔ حمد ابھی بڑا ہو گیا ہے، ویسے بھی وہ سمجھتا ہے کہ اس کے بابا اس کی ماما سے بہت پیار کرتے ہیں۔ میں سوچ رہا ہوں اب حمد کی ایک ناسمجھ سی بہن بھی لے آئیں۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے وہ اسے اپنا پلان بتا رہا تھا۔ اچھا جی۔ سیدھا ہو کر اس نے اس کی بیئرڈ کو چھوا، ہلکی چبھن اس کے ہاتھ کو بھلی لگی تھی۔ ہاں جی، زمران نے کہتے ہوئے پیار سے ابیحہ کو اٹھایا اور بیڈ پر لے گیا۔ اب اس کی زندگی کی وہ نئی شروعات ہو چکی تھی جو صرف خوشیاں ہی خوشیاں لاتی تھی۔